عام انتخابات میں جہاں بڑے بڑے برج الٹ گئے، وہیں انتخابات میں بہت بڑی تعداد میں نئے چہرے بھی ابھر کر سامنے آئے ہیں۔ ان نئے ناموں میں ایک مسلم لیگ نون کی نو منتخب ایم پی اے ثانیہ عاشق بھی شامل ہیں۔ نون لیگ سے تعلق رکھنے والی 25 سالہ ثانیہ عاشق پنجاب اسمبلی میں حلف اٹھانے کے بعد ملک کی تاریخ کی کم عمر ترین ایم پی اے بن گئی ہیں۔ پنجاب اسمبلی میں حلف اٹھانے کے بعد ثانیہ عاشق نے عزم کیا کہ وہ خواتین کو با اختیار بنانے کے حوالے سے ایوان میں آواز اٹھاتی رہیں گی۔ ثانیہ عاشق کا کہنا تھا کہ وہ ان تمام منصوبوں کو وسیع پیمانے پر عوامی دلچسپی کے لیے بڑھانے اور فروغ دینے کی کوشش کریں گی۔ عروج خالد، 25 نیوز، لاہور۔